بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں آپ کا دوست ہومیوپیتھک ڈاکٹر ظفر امید ملک. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈی آر زیڈ ایچ ملک. اپنے تمام سبسکرائبرز کو، تمام ویورز کو اپنے چینل پر ویلکم کرتا ہوں. میری آج کی ویڈیو اسپیشلی اور اسپیشلی آپ تمام دوستوں کو اور تمام سبسکرائبرز کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ہے. بے شک اللہ پاک جسے چاہے عزت عطا کرتا ہے. میرا آج ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ میرے چینل کے 10K سبسکرائبرز مکمل ہو گئے ہیں. یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کرم نوازی فرمائی ہے، پنج تن پاک کے صدقے، والدین کی دعاؤں کے ساتھ اور آپ تمام لوگوں کی سپورٹ کے ساتھ یہ سب ممکن ہوا ہے. آپ میرے چینل کو آپ لوگوں نے سبسکرائب کیا، گوں یہ آہستہ آہستہ یہ قافلہ بڑھتا گیا اور اس طریقے سے ہم ایک فیملی بن گئے. اور آج اس فیملی کے 10K سبسکرائبرز یعنی 10,000 سبسکرائبرز مکمل ہو گئے ہیں. تو اس کے لیے آپ تمام دوستوں کا شکر گزار ہوں، آپ تمام دوستوں کا، آپ تمام سبسکرائبرز کا، آپ تمام ویورز کا، اسپیشلی ان لوگوں کا جو میری ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں. تو اس سلسلے میں آپ تمام دوستوں کے لیے، میرے لیے چونکہ یہ خوشی کا باعث ہے اور میں چاہتا تھا کہ میری اس خوشی میں آپ لوگ بھی شریک ہوں. یہ چینل اصل میں میرا چینل نہیں ہے، یہ آپ کا چینل ہے. آپ کی سپورٹ کی وجہ سے ایسا ممکن ہوا ہے. میں ایک بار پھر آپ تمام دوستوں کا شکر گزار ہوں. آخر میں آپ تمام دوستوں کے لیے ہمیشہ کی طرح ایک دعا کہ اللہ پاک آپ کو صحت، زندگی، توانگری، خوشحالی عطا فرمائے، سب سے بڑھ کر آپ کو صحت عطا فرمائے اور آپ یوں ہی ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں. اور ہماری فیملی میں جو بھی آپ ممبرز ہیں، میں آپ سب لوگوں سے لاسٹ میں یہ میری ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگوں کی رہنمائی اور آپ لوگوں کی گائیڈ لائن مجھے ہمیشہ چاہیے ہوگی اور تبھی میرا یہ جو سفر ہے آگے بڑھے گا. اور ان شاء اللہ تعالیٰ اب میری خواہش یہ ہے کہ یہ 1,00,000 سبسکرائبرز اس کے مکمل ہو جائیں. اس کے لیے مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ درکار ہوگی پھر سے. اور مجھے امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ مجھے گائیڈ لائن بھی دیں گے، آپ مجھے جو ہے وہ سپورٹ بھی کریں گے اور آپ ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے وہ مکمل میری رہنمائی بھی فرمائیں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.